بین صدق اللہ المولانا العظیم وصدق رسولہ النبی المعین المبین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ دیکھیے میرے محترم، ہمیں اور آپ کو بخوبی معلوم ہے کہ ماہ ربیع الاول شریف کا یہ مہینہ چل رہا ہے۔ بے شک آج تیرہ تاریخ ہو چکی ہے اور ہمارے اس میلاد محفل کا آغاز اور اس کو اپنے مقام تک پہنچانے کے لیے ہمارے چہیتے محمد سفیان رضا نے اس میلاد محفل کا انعقاد کیا ہے۔ بے شک اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ان کی میلاد محفل کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے اور ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کیونکہ میرے محترم، یہ میلاد محفل وہ میلاد محفل ہے جس کو ہم سب کے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بھی اس میلاد محفل کا آغاز اور اس کو انجام تک پہنچایا ہے۔ تو ہمارا اور آپ کا عقیدہ یہی ہونا چاہیے کہ جب بھی اسلام کی خاطر، شریعت کی خاطر جب بھی آپ اس دنیا کے اندر قوم کو سمجھانے کی صلاحیت دیں گے تو میرے محترم، اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن ہمیں اور آپ کو اس کا صلہ دے گا۔ سبحان اللہ۔ اور ہمارے بھائی صحابہ آ چکے ہیں، بڑا ان کا ہمارے اوپر احسان ہے کہ ہمیں محمد سفیان نے اس اپنی میلاد محفل میں بلانے کا انتظام اور اہتمام کیا۔ واہ، بے شک سبحان اللہ۔ بڑے شکر گزار ہیں۔ کسی شاعر نے بہت ہی پیارے انداز میں لکھا ہے کہ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم۔ واہ واہ۔ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، یا رسول اللہ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے، یا رسول اللہ خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا۔ خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم رہے گا ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ دم میں جب تک دم رہے گا ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ اور نبیوں میں نبی ایسے میرے پیارے کہ نبیوں میں نبی ایسے جو خاتم الانبیاء ٹھہرے، نبیوں میں نبی ایسے جو خاتم الانبیاء ٹھہرے، اور حسینوں میں ہنسی ایسے کہ محبوب خدا ٹھہرے۔ حسینوں میں ہنسی ایسے کہ محبوب خدا ٹھہرے۔ لیکن میرے محترم حضرات، آج اس دور کے اندر کچھ لوگ ایسے بھی موجود ہیں کہ نبی کو اپنی طرح، اپنے جیسا ہم بشر مانتے ہیں۔ واہ۔ لیکن میرے محترم، ان سے میری گزارش ہے، کسی شاعر نے بہت ہی پیارے انداز میں اپنے قلم سے لکھا اور اس بات پہ
कलम को रोक दिया कि दिल अंधा जबान धी, वाह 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 बयान था, वाह दिल अंधा जबान धी, कलम अंधा बयान था, अंधों को नजर आता है सारा जहान था, अंधों को नजर आता है सारा जहान था। क्या कहना है। हमारे सहाबा कराम के कौलो तरीके को अपनाते हुए और उनके कौल को देखते हुए अगर देखा जाए तो मेरे मोहतरम हजरात, हमारे दिल की सदा यही बोलेगी कि हश्र तक डालेंगे हम पैदाइशे मौला की धूम, अब मिसले फारस नजद के किले गिराते जाएंगे, खाक हो जाए अब जलकर मगर हम तो रजा, हम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। मेरे प्यारे, ये वो मिलादे महफिल है जिस मिलादे महफिल के जरिए से हमें और आपको इस सारी कायनात को वजूद मिला है, और ये वजूद अगर हम सबको मिला है तो ये वो नबी का सदका है जिस नबी की इस मिलादे महफिल में हम और आप बैठे हुए नजर आ रहे हैं। हमें और आपको ये कान मिले तो नबी के सदके में मिले, हमें और आपको अगर पैर मिले हैं यहाँ इस मिलादे महफिल में आने के लिए, इस सारी कायनात के अंदर घूमने के लिए, तो मेरे मोहतरम ये नबी का सदका है। और इस मिलादे महफिल में अगर हम बैठे हुए हैं, अपने माँ बाप से मिलते जुलते हैं, अगर हम और आप इस दुनिया के अंदर रहते हैं तो मेरे मोहतरम हजरात ये नबी का सदका है। और कसम खुदा की मुसलमानों, अगर इस सारी कायनात के अंदर अगर हमें और आपको घूमने के लिए मिला है, अगर हमारी सांस, अगर हमारे जिस्म के अंदर सांस चल रही है तो यहाँ तक कि ये नबी का सदका है। अगर इस दुनिया के अंदर मेरे मोहतरम हजरात हजरत आदम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, एक वाकिया छोटा सा आपके सामने मैं पेश कर रहा हूँ मेरे मोहतरम हजरात, उसके बाद मैं रुखसत हो जाऊंगा। लेकिन मेरे मोहतरम हजरात हमारे बाद हमारे हजरत मौलाना इम्तियाज साहब आएंगे, वो और हमसे ज्यादा, हमसे बेहतर, हमसे खूब तर बेहतरीन अंदाज में आप हजरात को समझाएंगे और अपने इल्म से माला माल फरमाएंगे आप हजरात को। देखिए मेरे मोहतरम हजरात, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बारगाह में ये सारी की सारी उम्मत अर्ज करेगी कि ऐ आदम हमारी शफाअत फरमाइए, हमारी शफाअत फरमाइए। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे इज़हबू इला गैरी, मैं इस काम के लिए नहीं हूँ, तुम सब के सब किसी और के पास चले जाओ। ये वाकिया मेरे मोहतरम हजरात उन लोगों के लिए है, उन लोगों के लिए दर्श देता हूँ। यहाँ से मैं अपनी बात को उन लोगों तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो लोग अपनी तरह हुजूर को मानते हैं। अगर मेरे मोहतरम हुजूर हम सब की तरह होते तो मेरे मोहतरम हजरात ये वाकिया इस दुनिया के अंदर हम लोगों के सामने, हम लोगों की नज़रों के सामने नजर नहीं आता। हजरत आदम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इज़हबू इला गैरी, मैं इस काम के लिए नहीं हूँ, तुम सब के सब किसी और के पास चले जाओ। तो सब के सब हजरत मूसा कलीमुल्लाह की बारगाह में हाजिरी देंगे। हजरत मूसा भी यही फरमाएंगे इज़हबू इला गैरी, मैं इस काम के लिए नहीं हूँ, तुम सब के सब किसी और के पास चले जाओ। तो सब के सब हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह की बारगाह में हाजिरी देंगे। हजरत इब्राहीम भी यही फरमाएंगे इज़हबू इला गैरी, मैं इस काम के लिए नहीं हूँ, तुम सब के सब किसी और के पास चले जाओ। तो सब के सब यहाँ तक कि हजरत नूह की बारगाह में हाजिरी देंगे। हजरत नूह भी यही फरमाएंगे इज़हबू इला गैरी, मैं इस काम के लिए नहीं हूँ, तुम सब के सब किसी और के पास चले जाओ। यहाँ तक कि मेरे मोहतरम हजरात कसम खुदा की मुसलमानों 1,24,000 कमोबेश अंबिया कराम भी यही फरमाएंगे इज़हबू इला गैरी,
میں اس کام کے لیے نہیں ہوں، تم سب کے سب کسی اور کے پاس چلے جاؤ، تم سب کے سب کسی اور کے پاس چلے جاؤ۔ تو میرے محترم حضرات غور فرمائیے مسلمانوں، کس قدر بے چین و بے قرار اپنی امت کی شفاعت کی خاطر بے چین و بے قرار ہیں، آنکھوں سے گوہر آبدار ٹپک رہے ہیں۔ ایک ماں کو جس اس سے کہیں اس سے بڑھ کر پیار ہے۔ بوقت ولادت گنہگاروں کو یاد فرمایا، شب معراج سیاکاروں کو یاد کیا، بعد وصال قبر انور میں خطا کاروں کو فراموش نہیں کیا۔ غور فرمائیے مسلمانوں، نفسی نفسی کا عالم ہے، امتی حیران و پریشان ہے۔ آدم صفی اللہ نے انکار فرما دیا، ابراہیم خلیل اللہ نے انکار فرما دیا، حضرت عیسیٰ روح اللہ نے انکار فرما دیا، حضرت نوح نے انکار فرما دیا، یہاں تک کہ مسلمانوں قسم خدا کی 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام نے انکار فرما دیا۔ جب باری آئی مدینے کے تاجدار کی، جب باری آئی تو عالم کے مالک و مختار کی، جب باری آئی ہم بے بسوں کے بس کی، جب باری آئی شمس دعا کی، جب باری آئی سید المرسلین کی، جب باری آئی طٰہٰ و یاسین کی، تو میرے محترم حضرات سرور کونین نے پکار کر کہا اور ڈنکے کی چوٹ پر کہا کہ انا لہا انا لہا، آؤ آؤ میں اسی کام کے لیے ہوں، آؤ آؤ میں اسی کام کے لیے ہوں۔ غور فرمائیے مسلمانوں، کس قدر بے چین و بے قرار تھے حضور اپنی امت کی شفاعت کی خاطر۔ آخر کار 1,24,000 کم انبیاء کرام بھی موجود تھے، لیکن سارے کے سارے نبی انکار فرما دیا، اذهبوا الی غیری، میں اس کام کے لیے نہیں ہوں۔ تو آخر میں جب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری ہوئی تو حضور نے کیا فرمایا؟ انا لہا انا لہا، واہ واہ، میں اسی کام کے لیے ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ۔ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت بریلی کی سرزمین سے پکار کر کہتے ہیں کہ سب نے صفِ محشر اے بے کسوں کے آقا اب تیری دعائیں